بولو بولو جا شوکت علی نے جو شعر گایا اس پر یا شاعر یا چیز کہہ کے رشتہ وہ نہیں ہوتا جو دنیا کو دکھایا جائے رشتہ وہ نہیں ہوتا جو دنیا کو دکھایا جائے رشتہ وہ ہوتا ہے جو دل سے نبھایا جائے سبحان اللہ پھر شاعر کہتا ہے اپنا کہنے سے کوئی اپنا نہیں ہوتا اپنا کہنے سے کوئی اپنا نہیں ہوتا اپنا وہ ہے جسے دل سے اپنایا جائے سبحان اللہ بند کرو جی ابھی ہمارے فیق صاحب تھوڑا بولیں گے وہ سنو مسٹر رفیق بندوئی سے ہے اور چھنگر سے بھی تعلقات رکھتا ہے ایڈوائزر میں وہ ستارت کی کرسی پہ تھا رہا ہے وہ کیسے پتہ لگا لوگ دیکھے ہیں مجھے نے کپل شرما ہے ہے وہ جے ہو ڈاکے ہے ڈوبے وہ ڈالے ظالم لوگ جھوٹیاں دیتے ڈاڈا لوگ برایا سیف مالو کر سفر پانی وہ شانی دا کشنی تبار بخارا ہے تے گلزارا تبیدی راو کی بار بہارا ہے گلزارا وہ بھی وہ یارا کی سگاری اے یار ملے دکھ جانے اوزارا اے شکر پڑا نہیں نرائے نہیں بہت اچھا بھائی شوکت نے جو شعر سنایا ابھی رفیق صاحب بھی تیار ہے اور بات بولنے پر جلد سے جلد بولیں گے بڑا چڑھا رہا اور تیری ملاقات ہوئی ہے تو کیسا ہے ستر سال کو اس نے کہنا چاہ رہے ہیں چاہ رہا ہرے
یہ آنسوں یہ غم ہر پل نہیں ہوں گے یہ آنسوں یہ غم ہر پل نہیں ہوں گے یہ یادیں یہ لمحے کم نہیں ہوں گے بات کر لیا کرو کچھ پل ہم سے خوشی کے ساتھ بات کر لیا کرو کچھ پل ہم سے خوشی کے ساتھ قسم سے بہت یاد کرو گے تم جب ہم نہیں ہوں گے سبحان اللہ زبردست جڑو ہے انہوں نے سرپنچ صاحب نے نال رشید صاحب کا کلام کا اوپر ایک چیز شعر جڑو کیوں ہے تو مجھے یقین ہے کہ گہرائی کے نال اس شعر نہیں سمجھے گا تے رشید صاحب کی آواز نہ بھی بڑو زبردست یہ جڑو ہے ہمارا ایک چھوٹا جو ولاغ جڑو تیار ہوا ہے انشاءاللہ ہم اس میں کسی جگہ پر رکھا اور لوگ سنے گا انشاءاللہ خدا حافظ لال اس میں